बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद ताहिर इकबाल हूँ। हम पाकिस्तान में बहते हुए दरियाओं के हवाले से सीरीज ऑफ वीडियोस बना रहे हैं। इससे पहले मैं 3 वीडियोस बना चुका हूँ, बड़ी कॉम्प्रिहेंसिव वीडियोस हैं, आप लोग मुलाहिजा कर चुके होंगे। आज इस सिलसिले की आखिरी वीडियो है, 4th वीडियो है। आज हम बात करेंगे इंडस वाटर ट्रीटी के बारे में। इस वीडियो के 3 हिस्से होंगे। सबसे पहले हम ये बात करेंगे कि वो कौन से मारूजी हालात थे जो हमें इंडस वाटर ट्रीटी की जानिब ले जाते हैं। दूसरी सतह पे हम ये बात करेंगे कि इंडिया किस किस तरह से इंडस वाटर ट्रीटी को वायलेट करता है। और तीसरी सतह पे हम बड़ी इंपॉर्टेंट बात करेंगे कि क्या इंडिया यूनिलैटरली इंडस वाटर ट्रीटी को अनूल कर सकता है, खत्म कर सकता है, एब्रोगेट कर सकता है। ये इस वजह से जरूरी है कि जब से प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी इक्तदार की मसनद पर आकर बैठा है तो इसने कई दफा इस मौजू को छेड़ा है कि वो इंडस वाटर ट्रीटी को अनूल कर देगा, खत्म कर देगा। क्या ऐसा मुमकिन है? आइए इन तीनों पॉइंट्स पर बारी बारी डिस्कस करते हैं। दोस्तों, दुनिया के बेशुमार ममालिक मुश्तरक दरियाओं के पानियों को शेयर करते हैं, फिर इनके दरमियान एग्रीमेंट साइन होते हैं कि किस तरह से इन पानियों की तकसीम होगी। मिसाल के तौर पर अगर अपर रिपेरिन उसी पानी के ऊपर कोई रिजर्वर बना लेता है या डैम बना लेता है तो लाजमी सी बात है कि लोअर रिपेरिन डिस्टर्ब होगा, उसकी इकोनॉमी डिस्टर्ब होगी, उसकी एग्रीकल्चर डिस्टर्ब होगी, इकोसिस्टम डिस्टर्ब होगा। दुनिया के बेशुमार ममालिक के दरमियान इस तरह के तनाज़ात मौजूद हैं, एग्रीमेंट्स होने के बावजूद। मैं एक मिसाल देता हूं, सूडान और इथोपिया के माबेन एक बड़ा मशहूर तनाज़ा है इस डैम की वजह से। उस डैम का नाम है ग्रैंड इथोपियन रेनेसांस डैम। तो पाकिस्तान और इंडिया के माबेन भी इसी तरह के तनाज़ात हैं। अब हम चलते हैं कि किस तरह से वो कौन से हालात थे जो हमें इंडस वाटर ट्रीटी की जानिब ले चलते हैं। 1947 में जब पाकिस्तान बना तो बेशुमार मुश्किलात जो पाकिस्तान के हिस्से में आई, उनमें से एक पानी की तकसीम का मसला था। क्योंकि ये जो 6 दरिया इंडिया से पाकिस्तान आते हैं, या यूं कह लीजिए जो 5 दरिया इंडिया से पाकिस्तान आते हैं, इस वजह से हम 5 दरिया कहते हैं क्योंकि ब्यास पाकिस्तान में दाखिल होने से पहले इंडियन पंजाब के अंदर सतलुज में शामिल हो जाता है। इस वजह से हम 5 दरिया कहते हैं। ये जो 5 दरिया इंडिया से पाकिस्तान में आते हैं, इन पर हेड्स, बैराज, रिजर्वायर्स और एनर्जी जनरेशन प्रोजेक्ट्स इंडिया के अंदर थे। तो पाकिस्तान के लिए बड़ी परेशानी थी और यही वजह है कि 31 मार्च 1948 को जब स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट खत्म होता है तो अगले ही दिन इंडिया पाकिस्तान का पानी ब्लॉक कर लेता है और पाकिस्तान की इरिगेशन डिस्टर्ब होती है। और ये दोनों ममालिक मुज़ाकरात की टेबल पर बैठते हैं और 4 मई 1948 को एक अकॉर्ड करते हैं, उसे इंटर डोमिनियन अकॉर्ड कहते हैं। पानी की तकसीम के हवाले से ये पहला अकॉर्ड था और इंडिया पानी पाकिस्तान के लिए रिलीज कर देता है। लेकिन जुलाई 1951 में ये मसला दोबारा सर उठाता है और पाकिस्तान के हिस्से का पानी रोक लिया जाता है। फिर पाकिस्तान बड़ा डिस्टर्ब होता है और अब सोचता है कि इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन इस मसले के अंदर अगर ले आए तो हो सकता है मसला हल हो जाए। तो वर्ल्ड बैंक अब इस मसले में आता है और 6-7 साल मुज़ाकरात चलते हैं और 19 सितंबर 1960 को इंडस वाटर ट्रीटी के ऊपर साइन होते हैं। इंडस वाटर ट्रीटी की सबसे इंपॉर्टेंट चीज यह है कि 3 वेस्टर्न रिवर्स, दरियाई सिंध, दरियाई झेलम और दरियाई चनाब, पाकिस्तान के हिस्से में आए और 3 ईस्टर्न रिवर्स, दरियाई रावी, दरियाई सतलुज और दरियाई ब्यास, इंडिया के पास चले गए। दरियाई ब्यास को तो आप कंसीडर ना करें, ये पाकिस्तान में दाखिल होने से पहले इंडियन पंजाब के अंदर दरियाई सतलुज में शामिल हो जाता है, लेकिन ट्रिब्यूटरी है और इसे हम कंसीडर करेंगे। तो ये तीनों दरिया जो है इंडिया के हिस्से में आए। इंडिया इनके ऊपर बैराज बना सकता है, पानी रोक सकता है, हेडवर्क्स बना सकता है और डैम बना सकता है। और यही वजह है कि जब आप इन दरियाओं के पास से गुजरते हैं तो आपको एहसास होता है कि इनका पानी बिल्कुल ही सूख चुका है, ड्राई हो चुके हैं ये, क्योंकि इन दरियाओं के ऊपर इंडिया ने बेशुमार डैम्स बनाए, बेशुमार बैराज बनाए, इनके पानी को रोका। लेकिन वायलेशन कहां होती है कि जो वेस्टर्न रिवर्स हैं, जो पाकिस्तान के दरिया हैं, उन दरियाओं और उनकी ट्रिब्यूटरीज के ऊपर इंडिया कोई डैम नहीं बना सकता, कोई रिजर्वायर नहीं बना सकता, लेकिन इंडिया ने वायलेट किया। वो वायलेशंस क्या क्या है वो मैं आप लोगों के सामने रखता हूं। सबसे पहले तो किशन गंगा जो इनका डैम है, ये इन्होंने जो नीलम रिवर है उसके ऊपर उन्होंने बनाया। नीलम एक दरियाई झेलम की ट्रिब्यूटरी है। ट्रिब्यूटरी वो दरिया होता है या स्ट्रीम होती है जो आकर किसी भी दरिया में मिलती है, और दूसरी इसकी शर्त यह है कि ट्रिब्यूटरी सीधा समुद्र के पानी में नहीं गिरती। जो दरियाई सिंध है ये ट्रिब्यूटरी नहीं होगी क्योंकि सीधा समुद्र के पानी में गिरती है।
باقی سارے دریا جو ہیں، دریائے جو سندھ ہے اس کی ٹریبیوٹری ہیں کہ سارے دریائے سندھ میں آ کے گرتے ہیں پنجنت کے مقام پر، مٹھن کوٹ اس علاقے کا نام ہے۔ تو ایک تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ نیلم ریور کے اوپر یہ انہوں نے وائلیشن کی۔ اس کے بعد جو دریائے چناب ہے اس کے اوپر 4 یہ ڈیم بنا چکے ہیں۔ وہ ڈیم کون کون سے ہیں؟ ایک پکل دل ڈیم ہے، یہ بنایا انہوں نے، ایک لوور کلنائی ڈیم ہے، ایک ریٹلے ڈیم ہے، اور پھر بگلیار ڈیم ہے۔ تو یہ ڈیم دریائے چناب کے اوپر بنا چکے ہیں۔ اگر دریائے چناب کے پاس سے آپ گزریں، آپ دیکھیں گے اس کا پانی بھی کافی ڈرائی ہو رہا ہے۔ تو یہ وائلیشنز انڈیا کر رہا ہے انڈس واٹرز ٹریٹی کے حوالے سے۔ آئیے اب اس چیز کی طرف چلتے ہیں کہ کیا انڈیا یونیلیٹرلی انڈس واٹرز ٹریٹی کو ختم کر سکتا ہے؟ اگر انڈیا، جس طرح سے آج کل یہ چیزیں چلیں، جب بھی کوئی مسئلہ ہوتا ہے اور اوڑی کے حوالے سے جب اٹیک ہوا یا باقی جب چیزیں ہوئیں تو انڈیا سب سے پہلے پاکستان پر الزام لگاتا ہے۔ تو یہ ڈیبیٹ جنریٹ ہوتی ہے انڈین میڈیا سرکلز کے اندر کہ انڈیا انڈس واٹرز ٹریٹی کو اب ختم کر دے گا۔ اور ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات کہ انڈین پرائم منسٹر نہرو کے اوپر بڑی تنقید ہوتی ہے کہ یہ انڈس واٹرز ٹریٹی انہوں نے بڑی غلط سائن کی، اور پاکستانی جو اس وقت پریزیڈنٹ تھے جنرل ایوب خان، ان کے حوالے سے لے کر ان کو کہا جاتا ہے کہ یہ ان کی بہت بڑی سکسیس تھی۔ تو اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیا انڈیا یونیلیٹرلی اسے ختم کر سکتا ہے؟ اگر انڈیا اپر ریپیرین ہونے کے ناطے پاکستان کے حصے کے جو ویسٹرن ریورز ہیں وہاں پر چھیڑ چھانی کرنے کی کوشش کرتا ہے، ٹریٹی کو سکریپ کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو انڈیا کی اپنی پوزیشن بڑی ویک ہوتی ہے، کیونکہ برہما پترا جو ریور ہے وہ چائنا سے نکلتا ہے، انڈیا کی نارتھ ایسٹرن سٹیٹس میں داخل ہوتا ہے، پھر بنگلہ دیش آتا ہے، پھر سمندر میں جا ملتا ہے۔ تو چائنا کے لیے بھی جواز پیدا ہوتا ہے کہ وہ برہما پترا ریورز کے اوپر ریزروائرز بنائے گا، ڈیمز بنائے گا، اور وہاں پہ پانی کو روکے گا، جس سے انڈیا کی ایگریکلچر ڈسٹرب ہوگی، اریگیشن ڈسٹرب ہوگا، باقی چیزیں بھی ڈسٹرب ہوتی ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک بڑی امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ دریائے ستلج اور دریائے سندھ کے حوالے سے انڈیا خود مڈل ریپیرین ہے، کیونکہ یہ دونوں دریا چائنا کے علاقے تبت سے نکلتے ہیں، پھر انڈیا آتے ہیں، پھر پاکستان آتے ہیں۔ تو جو چائنا ہے مزید ایک جواز پیدا ہوتا ہے ان پانیوں کو روکنے کے لیے۔ تو انڈیا جو ہے وہ جو ہے ان پانیوں کے حوالے سے مزید چھیڑ چھانی نہیں کرے گا، کیونکہ اس کی اپنی پوزیشن بھی ویک ہوتی ہے۔ اور دوسرے سطح پر ایک بڑی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ انڈیا خود نیپال کے ساتھ اور بنگلہ دیش کے ساتھ پانی کی تقسیم کے حوالے سے ٹریٹی سائن کر بیٹھا ہے۔ تو اگر یہ پاکستان کے ساتھ جو ٹریٹی سائن کی ہے انڈس واٹرز ٹریٹی، یہاں وائلیٹ کرتا ہے یا اسے انول کرتا ہے، سکریپ کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو پھر ڈپلومیٹکلی اس کی اپنی پوزیشن بھی خراب ہوتی ہے، کیونکہ باقی ممالک کے ساتھ بھی ٹریٹی سائن کیے ہوئے ہیں۔ اور بنگلہ دیش کے ساتھ جو ٹریٹی سائن کی اسے گنگاس ٹریٹی کہتے ہیں، جو نیپال کے ساتھ اس نے ٹریٹی سائن کی ہے اسے گینجک ٹریٹی کہتے ہیں۔ تو ڈپلومیٹکلی اس کی اپنی پوزیشن بھی ویک ہو جاتی ہے۔ اور تیسری سطح کے اوپر بڑی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ انڈس واٹرز ٹریٹی جو ہے اس کے اندر کوئی شک ایسی نہیں جو یہ بتا سکے کہ ان دونوں ممالک میں سے کوئی ایک ملک یونیلیٹرلی اس ٹریٹی سے پیچھے ہٹ سکتا ہے، اسے سکریپ کر سکتا ہے، اسے انول کر سکتا ہے، ریووک کر سکتا ہے، ایبروگیٹ کر سکتا ہے۔ اور اس کا جو آرٹیکل 12 ہے اس کی جو شک 4 ہے وہ یہ کہتی ہے کہ اگر اس انڈس واٹرز ٹریٹی کو ختم کرنا ہے تو میوچل کانسنٹ کے ساتھ کرنا پڑے گا، انڈرسٹینڈنگ دونوں ملکوں کے درمیان ہوگی تو تب ہوگا۔ تو ادروائز جو سنگل ہینڈڈلی ہے، یونیلیٹرلی ہے، یک طرفہ طور پر آپ اسے ختم نہیں کر سکتے۔ تو ایک یہ بھی بہت بڑی رکاوٹ ہے۔ اور چوتھے نمبر کے اوپر کہ یہ جو 3 دریا ہیں یہ کشمیر سے ہو کر پاکستان کے علاقے میں داخل ہوتے ہیں، تو اگر انڈیا چھیڑچھانی مزید کرتا ہے تو مسئلہ کشمیر انٹرنیشنل فورم کے اوپر مزید اجاگر ہوتا ہے، جو انڈیا نہیں چاہتا یہ اجاگر ہو، فوکس میں آئے۔ اور یہ ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ یہ انڈیا جو ہے اس وجہ سے ایک میجر کوئی پنگا لینے سے یا پرابلم کریٹ کرنے سے ابھی تک رکا ہوا ہے۔ اور آخری بات یہ ہے کہ انڈیا کیوں سکریپ نہیں کر سکتا اس ٹریٹی کو، کیونکہ جن ٹریٹیز کے اندر انٹرنیشنل ثالث جو ہیں، میڈیٹرز جو ہیں وہ آ جائیں، وہ ضامن بن جائیں، ثالث بن جائیں، تو پھر آپ ان ٹریٹیز کو ختم نہیں کر سکتے۔ آپ انٹرنیشنلی آپ بڑی ویک پوزیشن پہ چلے جائیں گے، بیک فٹ پہ چلے جائیں گے۔ تو یہ کوئی 4-5 چیزیں تھیں جس کی وجہ سے یہ میرا خیال ہے کہ انڈیا اس ٹریٹی کو وائلیٹ نہیں کر سکتا۔ اس کے اوپر میں نے ایک آرٹیکل بھی لکھا تھا،
اور وہ آرٹیکل میں ڈسکرپشن کے اندر لنک میں بھیج دوں گا، وہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ پاکستان کی بہت بڑی کامیابی تھی کہ ویسٹرن ریور جو مین ریورز ہیں وہ پاکستان کے پاس ہیں۔ یہی وجہ میں نے اس ویڈیو کے ابتدائی حصے میں بنایا کہ انڈین اینالسٹ جو ہیں، جو پالیٹیشنز ہیں، وہ جواہر لال نہرو کو کافی حد پہ تنقید بناتے ہیں کہ بڑا ویک انہوں نے ٹریٹی سائن کیا، لیکن اب انڈیا مجبور ہے، اب کچھ نہیں ہو سکتا، اسے اس جو ٹریٹی ہے، جو یہ اگریمنٹ ہے، اس کی پاسداری کرنی پڑے گی۔ اپنی اگلی ویڈیو کسی نئے ٹاپک کے ساتھ انشاءاللہ آپ کے سامنے حاضر خدمت ہوں گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھے گا۔ خدا حافظ۔